السلام علیکم معزز ناظرین، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو بات کریں گے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2021 کے بارے میں۔ دوستو جہاں پر گروپ اے سے جو ہے انگلینڈ اور آسٹریلیا کی ٹیم نے سیمی فائنل میں جگہ بنا لی ہے۔ الحمدللہ گروپ بی سے پاکستان جو ہے کوالیفائی کر چکا ہے، اور افغانستان نیوزی لینڈ کے میچ کے بعد پتہ چلے گا کہ نیوزی لینڈ یا انڈیا جو ہے وہ سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کرے گی۔ دوستو اب بات کریں گے دوستو فائنل کی، جو آپ نے تمبل پر بھی ہے جو دیکھا دوستو ویڈیو کی، تو دوستو جیتنے والی فائنل جیتنے والی ٹیم کو کتنے لاکھ ڈالر ملے گے، اور جو ہارنے والی فائنل ہارنے والی ٹیم ہے ان کو کتنے لاکھ جو ہے ڈالر ملیں گے دوستو، اس کے بارے میں اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ دوستو معزز ناظرین، ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2021 کے فائنل جیتنے والی ٹیم کو جو ہے 16 لاکھ ڈالر ملیں گے، اور ہارنے والی ٹیم کو، فائنل ہارنے والی ٹیم کو 8 لاکھ ڈالر ملیں گے۔ اگر اس کو پاکستانی روپی میں کنورٹ کیا جائے تو 16 لاکھ ڈالر، یعنی جو جیتنے والی ٹیم ہے فائنل اس کے 27 کروڑ 20 لاکھ روپے بنتے ہیں، اور ہارنے والے فائنل ہارنے والے ٹیم کے حصے میں جو ہے پاکستانی روپیوں میں 13 کروڑ 60 لاکھ روپے ان کو ملیں گے۔